پیشاور یونیورسٹی کا کانوکیشن یونیورسٹی ہال میں منعقد ہوا، جس میں مختلف ڈپارٹمنٹ سے فارغ التحصیل ہونے والے 345 گریجویٹس میں اسناد تقسیم کی گئی۔ تقریب کے مہمان خصوصی گورنر اقبال ظفر جگلہ نے 26 طلبہ طالبات کو گولڈ میڈل سے نوازا۔ زندگی کا اہم سنگ میل عبور کرنے والے طلبہ کی خوشی دیدنی تھی۔ گورنر خیبر پختونخوا نے جامعات میں طالبات کی بڑھتی ہوئی تعداد کو خوش آئند قرار دیا۔ کچھ ان کو ریزرویشنز تھی، جس کے لیے میاں نواز شریف صاحب نے کہا تھا کہ ان سے میٹنگ ہو جائیں۔ ہم نے مولانا صاحب سے بھی میٹنگز کی ہیں اور چکزئی صاحب سے بھی کیے ہیں، اور اللہ کے کرم سے ان کو کافی حد تک ہم نے کنونس کر لیا ہے۔ اب آپ دیکھیں گے کہ بہت جلد فاٹا ریفارمز پہ عمل ہوگا اور فاٹا اس صوبے کا حصہ بنے گا۔ تقریب میں 6 ایم فل اور 21 پی ایچ ڈی مکمل کرنے والے طلباء کو بھی اسناد دی گئی۔ کیمرہ مین نوحات حیات کے ساتھ نصرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔